و ادغام پر دو گناہ، ادغام میں دو حرف متجانس چوں مدہ، و ادغام میں دو حرف متقارب در مخرج چوں عبدت و لبدت۔ اچھا بھائی، آج آپ کو ادغام کے بارے میں بتلا رہے ہیں۔ بھائی کل کے سبق میں ادغام کی تاریخ گزر گئی تھی کہ ایک حرف کو اسی جیسے دوسرے حرف کے اندر لے آنا، چنانچہ دو حرفوں سے ایک حرف مشدد بن جاتا تھا۔ بھائی اب بتلا رہے ہیں ادغام پر دو گناہ، ادغام دو قسم پر ہے۔ ادغام میں دو حرف متجانس، دو ایک جیسے، دو ہم ایک جنس والے حرفوں کا ادغام کرنا۔ بھائی ایک چون مدہ، جیسے مدہ، تو مدہ کے اندر یہ اصل میں مدادہ تھا بھائی، دو حرف ایک جنس کے آئے بھائی، تو یہاں ادغام کس کے اندر ہوا ہے؟ ایک جنس والے دو حرفوں کے درمیان۔ بھائی پہلی قسم یہ تھی، وہ ادغام میں دو حرف متقارب در مخرج، اور ادغام دو ایسے حروف کا جو مخرج میں ایک دوسرے کے قریب ہوں۔ بھائی جو مخرج میں ایک دوسرے کے، بھائی حروف دو حروف ہیں ایک جنس کے تو نہیں، لیکن ان دونوں کا مخرج قریب قریب ہے، تو لہذا اس صورت میں بھی کیا کرتے ہیں، ایک حرف کا دوسرے کے اندر ادغام کر دیتے ہیں۔ چوں عبدت و لبدت، بھائی عبد تو اصل میں تھا، اصل میں پہلے دال ہے پھر تا، عبد تو، عبد تو دال ہے پہلے اور پھر تا، پھر دال اور تا کا مخرج چونکہ قریب قریب ہے، ادائیگی کر کے آپ دیکھ لیں دال اور تا کیا ہے، قریب قریب سے ادا ہوتے ہیں، تو دال کو بھی تا کر کے تا میں ادغام کیا گیا تو کیا ہوا، عبد تو۔ اب یہ دال نہیں پڑھیں گے مولانا، کیونکہ دال تا ہو کر تا کے اندر اس کا ادغام ہو چکا ہے۔ بھائی وَلَبِتُ، یہ اصل میں تھا لَبِتُ، سا اور تا، سا اور تا، تو پہلے سا تھی پھر تا تھی، سا اور تا کا مخرج قریب قریب ہے، تو سا کو بھی تا کر کے تا میں ادغام کر دیا گیا تو لَبِتُ ہوا۔ بھائی تو یہ دو حروف کا ادغام کیا گیا جن کے مخرج قریب قریب تھے۔ آگے بتلا رہے ہیں وہ ہر یک عظیم بس سے گناس، اور ہر ایک ان میں سے تین قسم پر ہے۔ بھائی ایک جیسے حروف کا، دو ایک جنس والے حروف کا ادغام، یہ بھی تین قسم پر، اور قریب المخرج حروف کا ادغام، یہ بھی تین قسم پر۔ جی وہ تین قسمیں کیا ہیں؟ کہتے ہیں واجب چون مدہ، و جائز چون لم یا مدہ، لم یا مدی، لم یا مدو، و ممتنع چون مددنا، یعنی ان دونوں میں سے ہر ایک پھر یا واجب ہوگا یا جائز یا ممتنع، یعنی ادغام کا کرنا بعض جگہ واجب ہے، ضروری ہے، اگر ادغام نہیں کرتے تو یہ غلط ہے، تو بعض جگہ ادغام واجب ہے، بعض جگہ جائز ہوتا ہے ادغام کرنا، یعنی کر لیں ادغام تو بھی صحیح، ادغام نہ کریں تو بھی صحیح، اور بعض جگہ ادغام ممتنع ہوتا ہے، دو حرف ایک جنس کے اکٹھے آتے ہیں لیکن ادغام جائز نہیں ہوتا، اگر آپ ادغام کرتے ہیں تو یہ غلط ہے۔ صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی اس کے لیے محشی نے بڑا پیارا ضابطہ بیان کیا ہے مولانا، وہ کہتے ہیں کہ ادغام کے اندر بھائی ثانی حرف کا متحرک ہونا یہ شرط ہے۔ بھائی یہ کیا ہے؟ بھائی دو حرف آئے نا تو دوسرے کا متحرک ہونا شرط ہے۔ اب یہ دوسرے کا متحرک ہونا تین قسم پر ہوگا، بعض جگہ دوسرے پر حرکت پڑھنا واجب ہوگا تو وہاں ادغام بھی واجب ہے، اور بعض جگہ دوسرے پر حرکت کا پڑھنا جائز ہوگا، حرکت پڑھیں یا ساکن کریں، تو جہاں حرکت کا پڑھنا دوسرے پر جائز ہے وہاں ادغام بھی جائز ہوگا، اور بعض جگہ دوسرے حرف پر حرکت کا پڑھنا ممتنع ہوگا، جائز نہیں ہوگا، وہاں ادغام بھی جائز نہیں۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو ادغام کے اندر کیا شرط ہے؟ کہ ثانی متحرک ہو، اگر ثانی کے اندر حرکت واجب تو ادغام بھی واجب، اگر ثانی کے اندر حرکت جائز تو ادغام بھی جائز، اور اگر ثانی میں حرکت ممتنع تو ادغام بھی ممتنع۔ تو کہتے ہیں وہ ہر یک عظیم بر سے گناہ، ان میں سے ہر ایک تین قسم پر ہے۔ واجب چوں مدہ، ایک تو واجب ہے جیسے مدہ،
مدہ مولانا اصل میں کیا تھا؟ مددا، تو یہاں پر ثانی دال جو ہے دوسرا دال اس میں حرکت واجب ہے، تو لہذا ادغام بھی واجب. وجائز چون لم یمد لم یمدی لم یمدو، آپ گردانوں میں پڑھ چکے ہیں بھائی، تو یہاں پر تین طرح پڑھنا جائز، اور ایک چوتھی صورت بھی ہے لم یمدد مولانا، فک کے ادغام کے ساتھ ادغام کو توڑ کر دونوں حرفوں کو الگ الگ پڑھیں. کیسے؟ لم یم لم یمدد بھائی. تو اب دیکھیے مولانا، لم یمدد دوسرے دال پر حرکت ہے یا وہ ساکن ہے؟ لم یمدد ساکن ہے، معلوم ہوا اس تو اس ساکن بھی پڑھ سکتے ہو، اور لم یمدد دیکھو ادغام کیا گیا اس پر حرکت بھی پڑھنا جائز تھی، تو اس میں چونکہ ساکن پڑھنا بھی جائز حرکت بھی جائز، لہذا ادغام جائز ہے. تو لم یمدد لم یمدی لم یمدو پڑھنا واجب نہیں ہے، جائز ہے. آپ چاہیں تو اس طرح پڑھیں لم یمدد لم یمدی لم یمدو ادغام کے ساتھ، اور آپ چاہیں تو ادغام کے بغیر ہی کیسے پڑھ لیں لم یمدد. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی. وہ ممتنے، تیسری قسم ممتنے ہیں، چون مددنا، جیسے مددنا، یہاں پر دیکھیے دوسرا دال ساکن ہے اور اس کی اس کا سکون واجب ہے، اس پر حرکت پڑھنا جائز نہیں، لہذا ادغام بھی جائز نہیں. وہ ہر یک عظیم در فصل قوانین ادغام یاد کردہ آیت، اور ہر ایک ان میں سے جو ہے وہ قوانین ادغام کی فصل کے اندر یاد کردہ آیت ذکر کیا جائے گا بھائی، ان میں سے ہر بھائی. یہاں پر مصنف کیا کر رہے ہیں؟ صرف تمہید کے طور پر مختصر مختصر تعارف کرواتے جا رہے ہیں، ادغام کسے کہتے ہیں، اس کی یہ یہ اقسام ہیں، اعلال اس کسے کہتے ہیں، یہ کن کن صورتوں میں ہوتا ہے، ابدال کسے کہتے ہیں، اسکان کسے کہتے ہیں، حذف کسے کہتے ہیں. آگے پھر تفصیلی فصلیں آ رہی ہیں، تفصیلی ابواب، وہاں پھر تفصیل سے ہر چیز بیان ہوگی. تو کہتے ہیں یہ جو قسمیں میں نے بیان کر دی، ان میں سے ہر ایک جو ہے وہ قوانین ادغام کے فصل کے اندر ان کو یاد کیا جائے گا بھائی. وہ تخفیف حمزہ گاہ ابدال باشد، اب تخفیف کے بارے میں بتلائیں گے بھائی. حمزہ کے اندر جو تبدیلی کی جائے وہ تخفیف کہلاتی ہے بھائی. کس کے اندر؟ حمزہ کے اندر. جی تو کہتے ہیں تخفیف حمزہ گاہ ابدال باشد، حمزہ کی تخفیف کبھی تو ابدال کے ساتھ ہوگی. چون آمن ایمانن، کس طرح کیا تھا اصل میں؟ آمن اصل میں تھا امانا، دو حمزہ تھے بھائی، تو دوسرے حمزہ کو کس سے بدل دیا گیا؟ الف سے، ما قبل کی حرکت کے موافق. اور ایمانن اصل میں کیا تھا؟ ایمانن ایمانن، یہ دوسرا بھی حمزہ تھا یا کی جگہ، اس حمزہ کو کس سے بدل دیا گیا؟ یا سے، تو یہ ابدال ہوا مولانا. تخفیف حمزہ ہوئی، اور کس صورت میں ہوئی؟ ابدال کی صورت میں حمزہ کو حرف علت سے بدل دیا گیا. وہ گاہے بحذف، اور تخفیف حمزہ کبھی حذف کے ساتھ ہوگی، جیسے اکریمو اکریمو بھائی، باب فعال ہے، اصل میں کیا تھا؟ او اکریمو بھائی. صورت سمجھ میں آگے، تو ایک حمزہ کو تخفیفاً حذف کر دیا گیا. وہ گاہے بتسہیل، اور کبھی کبھار تخفیف حمزہ تسہیل کے ساتھ ہوگی بھائی، سمجھ میں آیا؟ تسہیل بھائی، یعنی بین بین ساختن، یعنی بین بین بنانا بھائی، حمزہ کو کیا کیا جائے گا؟ بین بین بنایا جائے گا بھائی. بین بین کسے کہتے ہیں؟ خود آگے ذکر کر رہے ہیں. وہ بین بین آن باشد، اور بین بین وہ ہے کہ حمزہ را میان مخرج او، کہ حمزہ کو اس کے مخرج کے بیچ، یعنی حمزہ کو اپنے مخرج کے میں، وہ مخرج حرفے کے حرکت حمزہ مناسب آ حرف، اور اس حرف کا مخرج کے حمزہ کی حرکت اس کے اس حرف کے مناسب ہے. وہ مخرج حرفے کے، اور اس حرف کے مخرج میں کہ حرکت حمزہ مناسب آ حرف، کے حمزہ کی حرکت اس حرف کے مناسب ہے. تلفظ کنند تلفظ کرتے ہیں. بین بین کسے کہتے ہیں بھائی؟ ایک حمزہ ہے، حمزہ کا مخرج ہے جہاں سے حمزہ کی ادائیگی ہوتی ہے بھائی، اور دوسرا حمزہ کی حرکت ہے.
اب حمزہ پر فتحہ بھی ہو سکتا ہے، کسرہ بھی ہو سکتا ہے، ضمہ بھی، تو ضمہ کے مناسب کون سا حرف ہے؟ واو. فتحہ کے مناسب الف، اور کسرہ کے مناسب یا. تو حمزہ کو اپنے مخرج اور اس کی حرکت کے مناسب جو حرف ہے، یعنی واو الف یا، ان دونوں کے بیچ میں ادا کرنا، ان دونوں کے بیچ میں ادا کرنا، یعنی پوری طرح اپنے مخرج میں بھی نہیں اور اس حرف کے مخرج میں بھی نہیں. صورت سمجھ میں آ گئی؟ دیکھیے دوبارہ دیکھیے کہ بین بین آ باشد، بین بین وہ ہے کہ حمزہ را میان مخرج او، کہ حمزہ کو اپنے مخرج کے بیچ و مخرج حرف اور اس حرف کے مخرج میں، کہ حرکت حمزہ مناسب آ حرف است، کہ حمزہ کی حرکت اس حرف کے مناسب ہے، ان دونوں کے بیچ تلفظ کنند کیا کرتے ہیں؟ تلفظ کرتے ہیں، ادا کرتے ہیں. چون سا دیکھیے، چون سا آلہ اصل میں ہے سا آلہ، خوب حمزہ کو واضح کر کے میں پڑھ رہا ہوں سا آلہ. اب اسی حمزہ کو حمزہ اور الف کے مخرج کے بیچ ادا کرنا، اب حمزہ ذرا ہلکا ادا ہوگا تھوڑا سا سالا سالا، دیکھیے ادا ہو بھی رہا لیکن پورے نہیں، بلکہ حمزہ اور اس کی حرکت کے بیچ میں بھائی. تو اس کی اصل مشق قراء سے آپ کر سکتے ہیں بھائی، تجوید کے اندر بھائی. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ وہ ہر یک عظیم در فصل تخفیف حمزہ یاد کردہ آیت، اور ہر ایک ان میں سے جو ہے وہ تخفیف حمزہ کی فصل کے اندر ذکر کیا جائے گا بھائی، وہاں پر یاد کیا جائے گا. وہ تخفیف او بسکان نیا آمدہ است، اور حمزہ کی تخفیف اسکان کے ساتھ، ساکن کرنے کے ساتھ نہیں آئی ہے بھائی، یعنی کہیں ایسا نہیں ہے کہ حمزہ کی صرف حرکت کو گرا دیا جائے اور اس کو ساکن کر دیا جائے، اس طریقے پر تخفیف نہیں آئی. وہم چنی تخفیف او بحذف در ابتدائے کلمہ نیز نئے آمداز، اور اسی طرح حمزہ کی تخفیف حذف کے ساتھ در ابتدائے کلمہ، کلمے کی ابتدا کے اندر نیز نئے آمداز، یہ بھی نہیں آئی ہے بھائی. حمزہ ہو کسی کلمے کی ابتدا میں ہو اور اس کو کیا کر لیا جائے؟ حذف کر لیا جائے، حمزہ کو گرا دیا جائے، یہ بھی نہیں آئی ہے بھائی. جہاں بھی آپ دیکھیں گے حمزہ کو گرایا گیا ہے، وہ ابتدا نہیں ہوگی، درمیان وغیرہ ہوگا بھائی. اس پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ بھائی اناسن ناسن ناسن اصل میں تھا اناسن ناس، لوگوں کو کہتے ہیں بھائی، اس سے اصل میں کیا تھا اناس. تو دیکھو آپ نے تو کہا ابتدا میں حمزہ کو کبھی حذف نہیں کیا گیا، لیکن اناس کے شروع سے کیا کیا گیا ہے؟ حمزہ کو حذف کیا گیا ہے. اب وہ آگے آپ کو بتلائیں گے کہ یہ شاذ ہے مولانا، خلاف القیاس ہے، قیاس اور قوانین کے خلاف ہے. قیاس تو یہ تقاضا کرتا ہے اس کو گرانا نہیں چاہیے، لیکن ہم عربوں سے ہم نے اسی طرح سنا ہے کہ انہوں نے کیا کیا ہے، اس کو خلاف القیاس حذف کیا ہے. وناسن کے دراصل اناسن بود، اور ناسن کے اصل کے اندر اناسن تھا، بضم میں حمزہ، حمزہ کے ضمے کے ساتھ شاذ است، یہ کیا ہے؟ شاذ، یہ ناسن شاذ ہے، یعنی برخلاف قیاس، یعنی قیاس کے مخالف ہے. چون شناختی انواع اعلال و ادغام و تخفیف حمزہ، جیسے جب تو نے جان لیا اعلال ادغام اور تخفیف حمزہ کی اقسام کو، پس بدان کے، پس تو جان لے کے ہر یک عظیم مبنی بر قوانین تصریف بود، کہ ہر ایک ان میں سے صرف کے قوانین پر مبنی ہے. ان میں سے ہر ایک کی بنیاد کس پر ہے؟ یہ ابدال اعلال ادغام وغیرہ کی بنیاد کس پر ہے؟ صرف کے قوانین پر ہیں. وہاں قوانین کے درکلام عرب حاجت بداں بیشتر است، اور وہ قوانین کے کلام عرب میں ان کی ضرورت جو ہے زیادہ ہے. آ قوانین، وہ قوانین کے درکلام عرب کے اندر
حاجت بدان ان کی حاجت جو ہے بیشتر است کیا ہے زیادہ ہے. وہ مبتدی آن راز ضبط توانت کر اور مبتدی کو انہیں یاد کرنا چاہیے, مبتدی کو انہیں کیا کرنا چاہیے یاد کرنا چاہیے. تو وہ قوانین جن کی کلام عرب میں زیادہ ضرورت ہے اور ایک ابتدائی طالب علم کو وہ قوانین ضرور یاد ہونے چاہیے, دری مختصر یاد کنم ان کو اس مختصر رسالے میں اس مختصر کتاب میں ذکر کروں گا بتوفیق اللہ تعالی, اللہ کی توفیق سے. بھئی یہ مختصر رسالہ ہے, تفصیل سے تو ہر چیز بیان نہیں ہو سکتی. ہاں جن کی زیادہ ضرورت ہے ان کو کیا کریں گے یہاں ذکر کریں گے. فصل اول در بیان قوانین تخفیف حمزہ, یہ پہلی فصل تخفیف حمزہ کے قوانین کے بیان میں. یہ کہ ہر حمزہ منفردہ کے ساکن باشد و ما قبل او مفتوح روا باشد کے او را با الف بدل کنند, ایک تو یہ یکے پہلا یعنی ایک تو یہ کہ ہر حمزہ منفردہ, ہر حمزہ جو اکیلا ہو, یعنی دو حمزوں کی بات نہیں کہ دو حمزے اکٹھے آئے ہوں, حمزہ کیا ہو اکیلا ہو, کہ ساکن باشد کہ وہ ساکن ہو, وہ ماقبل او مفتوح اور اس کا ماقبل کیا ہو مفتوح ہو, حمزہ خود ساکن ہے اور ماقبل اس کا مفتوح ہے یعنی زبر ہے. روا باشد کے اورا با الف بدل کنن, جائز ہے کہ اس کو الف سے بدل دیں, اس کو کیا کر دیں اس حمزہ کو الف سے بدل دیں. چون راسن و یاخذو کے در اصل رأسن و یاخذو بوداس, کے اصل میں رأسن اور یاخذو تھے. دیکھیے بھائی رأسن حمزہ آیا مولانا اور حمزہ ساکن ہے اور ایک حمزہ ہے یا دو حمزہ ہیں, ایک حمزہ ہے, حمزہ منفردہ ہے اور ماقبل میں اس کے فتحہ ہے, را پر زبر ہے, تو اس حمزہ کو کس سے بدلنا جائز الف سے. تو اب آپ یہاں رأسن کی جگہ راسن بھی پڑھ سکتے ہیں, تو رأسن پڑھنا بھی صحیح راسن پڑھنا بھی صحیح. اسی طرح یأخذو میں بھی اسی طرح ہے, تو یأخذو پڑھنا بھی صحیح الف کے ساتھ اور یأخذو حمزہ کے ساتھ پڑھنا بھی صحیح. ہم چنی ہر حمزہ منفردہ کے ساکن باشد, اسی طرح ہر وہ حمزہ منفردہ کے ساکن ہو, و ماقبل او مضموم اور اس کا ماقبل کیا ہو مضموم ہو, روا باشد جائز ہے کہ اورا بدل کنن بواو کے اس کو بدل دیا جائے واو کے ساتھ. چون بوسن و یوخذو کہ در اصل بوسن و یوخذو بوداس, کہ اصل میں یہ بوسن اور یوخذو تھے. بھئی دیکھیے بوسن حمزہ منفردہ ساکنہ آیا اور اس کا ماقبل کیا ہے مضموم ہے ضمہ ہے پیش ہے, تو اس حمزہ کو واو سے بدلنا جائز, تو بوسن کو بوسن پڑھنا بھی جائز اور اسی طرح یوخذو کو یوخذو پڑھنا بھی جائز, دونوں طرح پڑھ سکتے ہیں. ہم چنی ہر حمزہ منفردہ کے ساکن باشد و ماقبل او مکسور, اور اسی طرح ہر حمزہ منفردہ کے ساکن ہو اور اس کا ماقبل مکسور ہو, روا باشد کے اورا بیا بدل کنن جائز ہے کہ اس کو یا کے ساتھ بدل دیں. چون بیرن و شیتو کہ دراصل بیرن و شیتو بوداس, کہ اصل میں بیرن اور شیتو تھے. بھائی دیکھیے بیرن حمزہ ہے بیچ میں, لیکن حمزہ منفردہ ساکنہ ہے اور ماقبل اس کے با پر کسرہ ہے یعنی زیر ہے, تو اس کو یا کے ساتھ بدلنا جائز. تو بیرن کو کیا پڑھنا جائز بیرن پڑھنا بھی جائز یا کے ساتھ. اور اسی طرح شئتو یہ بھی اسی طرح ہے, تو یہاں بھی حمزہ کو یا سے بدلنا جائز, تو شئتو کو کیا پڑھیں گے شیتو یا کے ساتھ. وہ حکم بیسا و جیتا ہم چنی, اور بیسا اور جیتا کا حکم بھی اسی طرح ہے, یعنی بیسا کے اندر آپ کیا پڑھ سکتے ہیں بیسا, جیتا میں آپ کیا پڑھ سکتے ہیں جیتا. بھائی سورت سمجھ میں آ گئی بھائی. دیگر ہر حمزہ منفردہ کے مفتوح و ماقبل او مضموم, دوسرا یہ کہ ہر حمزہ منفردہ, بھائی شروع میں آیا تھا نا یہ کہ ایک تو یہ بات ہے اور دوسری یہ دیگر ہر حمزہ منفردہ, دوسری یہ کہ ہر حمزہ منفردہ کے مفتوح کہ وہ مفتوح ہو. پہلے کس کی بات تھی حمزہ ساکنہ کی بات تھی کہ حمزہ خود ساکن ہو, اب حمزہ مفتوح کے حمزہ پر فتحہ ہو.
وہ ماقبل او مضموم، اور اس کا ماقبل کیا ہو؟ مضموم. روا باشد، تو جائز ہے کہ حمزہ را با واو بدل کنند، کہ حمزہ کو واو سے بدل دیں. چون یو آخذو کے در اصل یو آخذو بوداس، بھائی اصل میں تھا یو آخذو، آخذا یو آخذو. اچھا تو دیکھیے حمزہ آیا یو آخذو، اور حمزہ پر کیا ہے؟ فتحہ ہے، تو حمزہ مفتوح آیا اور منفرد ہے. ایک حمزہ ہے یا دو حمزہ ہیں بھائی؟ ایک. تو حمزہ منفردہ مفتوحہ بیچ میں آیا اور اس کے ماقبل پر ضمہ ہے یعنی پیش ہے، تو اس حمزہ کو واو سے بدلنا جائز جائز ہے. یعنی آپ چاہیں تو یو آخذو حمزہ کے ساتھ ہی پڑھیں، اور چاہیں تو واو کے ساتھ یو آخذو پڑھیں. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ چون یو آخذو کے دراصل یو آخذو بودات، کے اصل میں یو آخذو تھا، ہم چنی ہر حمزہ منفردہ، اسی طرح ہر حمزہ منفردہ کے مفتو باشد کے وہ مفتو ہو. وہ ماقبل او، ماقبل او واو مدہ زائدہ بواد، اور اس سے ماقبل کیا ہو؟ واو مدہ زائدہ ہو، واو ہو اور وہ واو مدہ ہو. کیا معنی مدہ ہونے کا؟ کہ وہ واو ساکن ہے اور اس کے ماقبل اس کے موافق حرکت ہے یعنی ضمہ ہے پیش ہے، اور نیز وہ زائدہ ہو بھائی، اصلی نہ ہو وہ واو، تو اس وہ حمزہ مفتو ہو اور اس کے ماقبل واو مدہ زائدہ ہو. روا باشد کی اورا با واو بدل کنند، جائز ہے کہ اس کو واو کے ساتھ بدل دیں. وہ واو را در واو ادغام کنند، اور واو کا واو میں ادغام کر دیں. چون مقرو وطن، یہ دیکھیے واو مشدد ہے بھائی، ادغام ہوا ہے کہ در اصل مقرو اتن بوداس، کہ اصل میں یہ کیا تھا؟ مقرو اتن تھا. دیکھیے مقرو اتن میں حمزہ آیا، اور حمزہ بھی کون سا ہے؟ منفردہ اکیلا ہے اور مفتوحہ ہے، اس پر زبر ہے، اور اس سے ماقبل کیا آیا؟ واو مدہ زائدہ آیا بھائی، حروف اصلی کے مقابلے میں یہ نہیں ہے بھائی، تو یہ زائدہ ہے کہ اس حمزہ کو واو سے بدلنا جائز ہے. تو حمزہ کو واو سے بدلا اور پھر واو کا واو میں ادغام کیا تو مقروتن ہوا. اور یہ جوازی قوانین آپ پڑھ رہے ہیں بھائی، جائز ہے، آپ چاہیں تو مقروتن پڑھیں ادغام کے ساتھ، آپ چاہیں تو اسی طرح مقروتن پڑھیں بھائی. اچھا تو یہ دراصل مقروعتن بوداس مقروعتن تھا، حمزہ را با واو بدل کردن، حمزہ کو واو کے ساتھ بدل کر دیا، واو را در واو ادغام کردن، اور واو کا واو میں ادغام کیا، مقروعتن شد تو مقروعتن ہوا. دیگر ہر حمزہ منفردہ کے مفتو باشد و ماقبل او مقصور، دوسرا یہ کہ ہر حمزہ منفردہ کے مفتو ہو. بھائی اوپر والے قانون نے کیا پڑھا آپ نے؟ حمزہ ہو، اکیلا ہو اور اس پر فتحہ ہو، اور ماقبل میں واو مدہ زائدہ ہو یا کیا ہو؟ ضمہ ہو. کیا ہو یو بھائی؟ یہ پورا قانون جو پڑھا دیگر کے بعد جو پڑھا تھا آپ نے، واو حمزہ کیا ہو؟ متحرک ہو اور منفرد ہو، اور ماقبل ضمہ ہو یا واو مدہ زائدہ، دونوں صورتوں میں اس کو کس سے بدلتے ہیں؟ واو سے بدلنا جائز ہے. تو یو آخذو کو کیا پڑھا ہم نے؟ یو آخذو، اور مقروعتن کو کیا پڑھا؟ مقروعتن بھائی. اب اسی ماقبل کے ضمے کی جگہ کسرہ، اور ماقبل کے واو مدہ زائدہ کی جگہ یا مدہ زائدہ، تو پھر اس واو کو یا سے بدلنا جائز ہے. اوپر کیا پڑھا تھا؟ کہ حمزہ منفردہ مفتوحہ ہو. اگلے قانون میں آئے گا یہی کہ حمزہ منفردہ مفتوحہ ہو، لیکن اوپر کیا پڑھا تھا؟ کہ ماقبل میں ضمہ ہو. اب پڑھیں گے ماقبل میں کسرہ ہو، تو وہاں پر کس سے بدلا تھا؟ ماقبل کے ضمے کے موافق کیا تھا؟ واو. تو حمزہ کو واو سے بدلا. یہاں پر ماقبل میں کیا ہے؟ کسرہ، اور کسرے کے موافق کیا ہے؟ یا. تو یہاں پر بتلائیں گے اس حمزہ کو یا سے بدلنا جائز. اسی طرح اوپر آپ نے پڑھا بھائی کہ ماقبل حمزہ مفتوحہ منفردہ ہو، اور ماقبل میں کیا ہو؟
واو مدہ زائدہ، اب بتائیں گے کہ حمزہ منفردہ مفتوحہ سے ما قبل یائے مدہ زائدہ ہو تو اس حمزہ کو یا سے بدلنا اور پھر یا کا یا کے اندر ادغام کرنا جائز ہے. تفصیل سمجھ میں آگئی بھائی؟ اچھی طرح دیکھیے یہی بیان ہوگا. کہتے ہیں دیگر ہر حمزہ منفردہ کے مفتو باشد، دوسرا یہ کہ ہر حمزہ منفردہ کے مفتو ہو، وما قبل او مقصور اور اس کا ما قبل مقصور. روا بوا جائز ہے کہ اورا بیا بدل کنن، کہ اس کو کس سے بدل دیں، اس کو یا سے بدلا جائے، چون می ارون کے در اصل می ارون بودا، می ارون کے اصل میں کیا تھا می ارون. دیکھیے بھائی می ارون درمیان میں آیا، حمزہ منفردہ مفتوحا ایک حمزہ ہے اور مفت پر زبر ہے اور ما قبل میں کیا ہے کسرہ می ارون، تو اس حمزہ کو کس سے بدلنا جائز یا سے، تو می ارون پڑھنا بھی جائز یا کے ساتھ، اور آپ چاہیں تو حمزہ اسی طرح پڑھیں می ارون یہ بھی جائز، دونوں صورتیں جائز ہیں. ہم چنی ہر حمزہ منفردہ کے مفتو باشد، اسی طرح ہر حمزہ منفردہ کے وہ مفتو ہو، وہ ماقبل او یا مدہ زائدہ باشد اور اس سے ماقبل کیا ہو یا مدہ زائدہ ہو، یعنی یا ساکن اور ماقبل اس کا مقصور ہو، کیونکہ یا مدہ پھر ہی بنے گی، اور زائدہ ہو یعنی حرف اصلی کے مقابلے میں نہ ہو. روا باوا جائز ہے کہ اورا بیا بدل کنن، کہ اس حمزہ کو کس سے بدل دیں یا سے، ویارا در یا ادغام کنن اور یا کا یا کے اندر ادغام کر دیں، چون خطیت ان کے دراصل خطیعت ان بود، خطیعت ان کے اصل میں کیا تھا خطیعت ان تھا بھائی، تو حمزہ کو بھی یا کر کے یا میں ادغام کیا تو کیا بن گیا خطیعت ان. اور یہ جوازی قانون ہے مولانا، آپ چاہیں تو خطیعت ان پڑھیں چاہیں تو خطیعت ان پڑھیں. تو حمزہ را بیا بدل کردن، حمزہ کا یا کے ساتھ بدل دیا، ویا را دریا ادغام کردن اور یا کا یا کے اندر ادغام کر دیا، خطیتن شد تو یہ خطیتن ہوا. ولزوم ابدال بر قول مشہور در نبی یون و بریتن کے دراصل نبی ان و بری اتن بودا شادت. بھئی انہوں نے تو بتلایا یہ قانون جوازی ہے، لیکن دو کلمے ایسے آئے ہیں کہ جن کے اندر یہ قانون وجوبی ہے، جیسے نبی ان، نبی ان اصل لفظ تو نبی ان ہے لیکن کیا پڑھتے ہیں نبی یون، مشہور قول کے مطابق بھائی یہ نبی ان تھا اصل میں، تو یہاں پر اب نبی ان پڑھنا جائز نہیں ہے بلکہ کیا پڑھنا واجب ہے نبی یون، حمزہ کو یا کر کے یا میں ادغام کرنا واجب ہے. اسی طرح بریتن کی مشہور قول یہ ہے کہ دراصل یہ کیا تھا بریتن، پھر یہی اوپر والا قانون لگا اور حمزہ کو یا کر کے یا میں کیا کیا گیا ادغام، تو کیا بن گیا بریتن. اب اس میں بریتن ہی پڑھنا واجب ہے، بریتن پڑھنا جائز اوپر تو تھا، خطیتن پڑھنا بھی جائز اور خطیعتن پڑھنا بھی جائز، لیکن یہاں پر نبیون اور بریتن یہ دونوں اسی طرح پڑھیں گے، نبی ان پڑھنا بھی جائز نہیں بریتن پڑھنا بھی جائز. اس سے تو پتہ چلا یہ قانون وجوبی ہے. کہتے ہیں بس ان دو کلموں کے اندر وجوبی ہے اور یہ شاذ ہے، یعنی خلاف قانون ہے. قانون تو عمومی یہی ہے کہ یہ جائز ہونا چاہیے، واجب نہیں ہونا چاہیے جس طرح تمام باقی کلمات میں ہوتا ہے، لیکن ان میں یہ واجب ہے اور یہ خلاف القیاس ہے بھائی، یہ شاذ ہے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو کہتے ہیں وہ لزوم ای ابدال بر قول مشہور، اور اس ابدال کا لازم ہونا قول مشہور پر در نبی و بریت، نبی اور بریت ان کے اندر کے در اصل نبی ان و بری اتن بودت، یا اصل میں نبی ان اور بری اتن تھے شاذت. تو اس کے اس نبی اور بریت ان میں اس ابدال کا لزوم شاذت، یہ کیا ہے شاذ ہے. چلیے بس مولانا، هذا هو المرام، الله اعلم بحقيقة الكلام.